सदर नून लीग नवाज शरीफ और मरियम नवाज की बरतानवी हाई कमिश्नर से मुलाकात हुई। तालीम, सेहत, मौसमियाती तब्दीलियों और दीगर उमूर पर तबादला ख्याल हुआ। नवाज शरीफ ने ITCT में बरतानवी इदारों को सरमायाकारी की दावत दी। बरतानवी हाई कमिश्नर को पंजाब में सोलर पैनल प्रोजेक्ट से भी आगाह किया गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने गुफ्तगू में कहा कि पंजाब डिजिटलाइजेशन के दौर में दाखिल हो चुका है। अनकरीब पंजाब लीड करेगा। IT यूनिवर्सिटीज़ के क़याम के लिए बरतानवी इदारों का खैर मकदम किया जाएगा। नवाज शरीफ ITCT तेजी से तकमील के मराहिल तय कर रहा है। शकील खान के पास जो महकमे थे उनमें करप्शन हो रही थी। शकील खान करप्शन में मुलव्वस पाए गए। तर्जुमान KP की हुकूमत का अपनी ही पार्टी के मुस्ताफी वजीर पर इल्जाम। बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ कहते हैं कि कुछ लोगों ने बानी PTI से सूबे में करप्शन की शिकायत की। आतिफ खान और असद कैसर समेत कुछ लोगों ने पार्टी सरबराह से मुलाकात की। बानी ने मुस्ताफी वजीर शकील खान को करप्शन के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी का ऐलान करने की हिदायत की। पार्टी रहनुमाओं और कारकुनान से दरखास्त है कि इख्तिलाफात मीडिया पर ना लाएं। PTI में कोई ग्रुप बंदी नहीं है। तर्जुमान KP की हुकूमत का 22 अगस्त को इस्लामाबाद में जलसे का ऐलान, कहा कि गारंटी देते हैं अमन व अमान का कोई मसला नहीं होगा। खैबर पख्तूनख्वा में सरकारी फंड्स बांटने पर लड़ाइयां हो रही हैं। जो जमात दूसरों पर करप्शन के इल्जामात लगाती है उनके अपने ही वज़रा अपने वज़ीर आला को चोर और करप्ट करार दे रहे हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी का बैरिस्टर सैफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल, कहा कि बानी PTI के बारे में मशहूर था, ये खाता भी है खिलाता भी है लेकिन लगाता नहीं। अली अमीन गंडापुर अकेले ही खा रही है लेकिन काबीना को नहीं खिला रहे। दूध की रखवाली पर बिल्ले को बिठाएंगे तो बच्चे चीखें तो मारेंगे। बैरिस्टर साहब, हकीकत यही है कि आपसे सूबा नहीं चल रहा। जो हीरे और गोहरे नायाब बुजदार की काबीना में थे, ऐसे ही हीरे गंडापुर की काबीना में भी हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का FC बलोचिस्तान के हेडक्वार्टर्स का दौरा। फितना अल ख्वारिज के खिलाफ ऑपरेशंस बारे ब्रीफिंग दी गई। मोहसिन नकवी ने बलोचिस्तान में क़याम अमन और इंसदाद स्मगलिंग के लिए FC के किरदार को सराहा। वज़ीर दाखिला ने इजलास में कहा, फितना अल ख्वारिज के मज़मूम अज़ाइम नाकाम बनाने में FC साउथ फ्रंट लाइन पर है। डिटेल्स आपसे शेयर की जाएंगी। खबर यह है, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का FC बलोचिस्तान के हेडक्वार्टर्स का दौरा हुआ है। फितना अल ख्वारिज के खिलाफ ऑपरेशंस के बारे में ब्रीफिंग दी गई। मोहसिन नकवी ने बलोचिस्तान में क़याम अमन और इंसदाद स्मगलिंग के लिए FC के किरदार को सराहा। वज़ीर दाखिला ने इजलास में कहा है कि फितना अल ख्वारिज के मज़मूम अज़ाइम नाकाम बनाने में FC साउथ फ्रंट लाइन पर है। मॉनसून बारिशों से जनूबी पंजाब, बलोचिस्तान, अंदरून सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के कई इलाकों में सैलाबी सूरत हाल है। राजनपुर, कोही सुलेमान की पहाड़ी सिलसिले में नदी नालों में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा हो रहा है। मच में बारिशों के बाद बोलान कौमी शाहराह सैलाबी रेले में बह गई। शहरियों को आमदोरफ्त में मुश्किलात का सामना है। दादू में सैलाबी रेलों के बाइस कई देहात का शहरों से जमीनी राबिता कट गया। कोहलू में बारिशों से मुत्तादिद कच्चे मकानात गिर गए। बलोचिस्तान में अब तक 15 अफराद जाँ बहक हो गए। 120 मवेशी हलाक हुए। 6 घर मुनहदिम और 29 घरों को जुज़वी नुकसान पहुंचा है। बलोचिस्तान और जनूबी पंजाब समेत मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मजीद बारिशों का इम्कान है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की सदारत में रेन एमरजेंसी के हवाले से इजलास हुआ। सूबे भर में जारी बारिशों से मुतल्लिक ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आला सिंध की तमाम बल्दियाती इदारों, ज़िला इंतजामिया को शहरों और देहातों में पानी की बरवक्त निकासी यकीनी बनाने की हिदायत। दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो ने वज़ीर आला सिंध से बारिशों के नुकसानात पर रिपोर्ट तलब कर ली है। शफकत अजीज से हम मज़ीद मालूमात ले लेते हैं। बताइएगा शफकत। देखिए, सूबे भर में बारिशों के हवाले से आज वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की सदारत अहम इजलास हुआ। इजलास में सूबाई वज़रा, काबीना और दीगर जो सूबे के अफसरान हैं उन्होंने शिरकत की है। इजलास की इब्तिदा में वज़ीर सिंध ने कहा कि वज़ीर आला हाउस में तमाम जो प्लास्टिक की बोतलें जो है वो बंद कर दी गई हैं। उसके साथ साथ जो है वो शीशे के जग रखे गए हैं। वज़ीर सिंध को ब्रीफिंग बताया गया कि सक्खर में सबसे ज्यादा जो है वो बारिशें हुई हैं और पंप स्टेशन पर बिजली ना होने या ज्यादा लोड शेडिंग के बायस बरसात के पानी की निकासी में दुश्वारी रही है। मेयर सिखर ने ये ब्रीफिंग दी और साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि सक्खर में 24 घंटे के दौरान बारिश के 4 स्पेल हुए, जिसमें 263 मिलीमीटर बारिश जो है वो रिकॉर्ड की गई है। इसके साथ साथ जिला घोटी की अगर बात की जाए तो वहाँ पर उन्होंने बताया कि 45 मिलीमीटर जो है वो बारिश हुई है। वज़ीर आला सिंध ने तमाम अफसरान को रुकने जो असेंबली हैं वज़रा हैं उनको हिदायत की है कि अवाम। ठीक है, शुक्रिया आपका शफकत अजीज। गवर्नर सिंह कामरान खान टेसोरी इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं।
بتانا چاہوں گا کہ 6 سپٹمبر آ رہی ہے اور انشاءاللہ تعالی گورنر ہاؤس ایک بار پھر اپنے ان شہداء کے لیے پروگرام ارینج کرے گا اور اپنی فورسز کی جو قربانیاں ہیں انہیں سراہے گا, انہیں خراج تحسین پیش کرے گا. انشاءاللہ تعالی اس پر فردر پھر جو جیسے ڈیولپمنٹ ہوگی ہم اپنے صحافی بھائیوں کو بلائیں گے. لیکن اس وقت جو صورتحال ہمارے پاس سندھ میں فلڈ کی صورت میں, سیلاب کی صورت میں, بارش کی صورت میں ہے, اس کو نمٹنے کے لیے ہم فوری طور پر یہاں ایک ایمرجنسی سیل گورنر ہاؤس میں بنا دیا ہے. اس کا نمبر 1366 ہے. کوئی بھی شخص جو اس سے پریشان حال ہو, اسے کوئی ایمرجنسی کی صورت ہو تو وہ اس نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتا ہے. ہماری جو گورنر ہاؤس کی انتظامیہ ہے وہ فوری طور پر وہاں لوکل انتظامیہ سے رابطے میں ہے, وہاں کر کے اس کو ریلیف دلانے کی پوری کوشش کرے گی. جیسے میں نے کہا کہ ہم راشن کے جو باکسز ہیں وہ روانہ کر رہے ہیں اور انشاءاللہ وہاں جہاں جہاں ایسی صورتحال ہوگی گورنر سندھ کا ہم اپنا ایک کیمپ لگائیں گے انشاءاللہ وہاں پر, تاکہ وہاں لوگوں کی مالی امداد کی جا سکے مخیر حضرات کے ساتھ مل کے. اور آج ہی ہم انشاءاللہ تعالی یہ 14 روپے فی یونٹ میں بجلی کی کمی کا جو خط ہے وہ سندھ گورنمنٹ کو ارسال کر دیں گے. اور میں پھر ایک دفعہ 14 اگست کے بہترین پروگرام کرنے پر تمام بزنس مینوں کا, اسپانسرز کا اور تمام ہی انتظامیہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ایک ایسا پروگرام اور ایسا ایک ایونٹ کریٹ کیا کہ پورے پاکستان سے, آپ یقین جانیں پورے پاکستان سے اور جہاں جہاں دنیا میں پاکستانی ہیں سبھی نے مبارکباد بھیجی ہے. اور اس دن بہترین کوریج کرنے پر میں اپنے صحافی بھائیوں کا بھی تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں, تمام میڈیا ہاؤسز کا, تمام ڈائریکٹر نیوزز کا, بیورو چیف کا, رپورٹرز کا, جنہوں نے اس دن بہترین صحافتی سر انجام دیے فرائض اور بہترین کوریج ہمیں اس پروگرام کی اس دن ملی. تو میں آپ سب صحافی بھائیوں کا بھی تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. کراچی میں گورنر سندھ کامران ٹیسوری نیوز کانفرنس کر رہے تھے. ان کی طرف سے کہا کہ مانسون کے حوالے سے چیئرمین این ڈی اس وقت آپ کو براہ راست لیے چلیں گے. مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. اور اب کہتا ہے میں نے تو کبھی ملا ہی نہیں, میرے سے تو کبھی بات ہی نہیں ہوئی. یہ وہ لوگ ہیں جو دن کو رات اور رات کو دن کہنے میں نہ شرمندہ ہوتے ہیں بلکہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ سچے ہیں. یہ احتساب جسٹس فائز عیسیٰ کو بھی اپنے ریٹائر اور ان ججوں کے خلاف بھی کرنا ہوگا جو استعفیٰ دے کر بھاگ گئے. جو بھی شامل ہے, اگر ادارے خود ادارہ جاتی احتساب نہیں کریں گے اور اسی طرح سیاسی پارٹیاں اپنے اندر جھاڑو نہیں پھیریں گی, جو پاکستان کو کمزور کر رہے تھے اور اس سازش میں شریک تھے, تو پھر کوئی اور احتساب کرے گا. تو پھر اعتراض نہ کیجئے گا. پھر حکومت کو بھی مجبوراً ایسے اقدامات کرنے پڑیں گے جس پر لوگ کہیں گے کہ یہ اقدامات, اتنے سخت اقدامات نہیں کرنے چاہیے تھے, مگر یہ ضرورت ہے پاکستان کی. اور آپ ان تمام کڑیوں کو اگر دیکھیں, رؤف حسن وہ بیرون ملک جتنے بھی اینٹی پاکستان صحافی ہیں, اگر ان کے ساتھ بھارتی صحافی اور اسی طرح دوسرے صحافیوں کے ساتھ رابطے میں تھا تو یہ اکیلا آدمی نہیں تھا, یہ پورے کا پورا ایک تانا بانا, پورے کا پورا ایک پلان تھا. پی ٹی آئی کی معاشی ٹیم اسی وقت خط لکھ رہی تھی آئی ایم ایف کو کہ ان کے ساتھ معاہدہ نہ کیا جائے. اسی وقت رؤف حسن اینٹی پاکستان جرنلسٹ کو ایسا مواد دے رہا تھا. اسی وقت یہاں پر بانی پی ٹی آئی پاکستان میں ایک سیاسی ٹمپریچر کو بڑھا رہے تھے. اسی وقت کئی جج صاحبان بانی پی ٹی آئی اور ایسے فیصلے کر رہے تھے جو اس پورے پلان کے مطابق تھے. تو یہ سارے کا ساری چیزیں اور رؤف حسن کے ہونے والی تفتیش کے انکشافات ہوں یا جنرل فیض کی تحویل میں لیے جانے کے بعد تحقیقات کا دائرہ وسیع ہونا ہو اور اس کے بعد بانی پی ٹی آئی کے بیانات ہوں,
یہ سارے اور اس کو ماضی سے جوڑ کر دیکھیں تو یہ پوری کی پوری ایک کہانی اور پوری کا پورا ایک پلان کا حصہ ہے. یہ احتساب ہر صورت اب ہو کر رہے گا اور یہ ممکن نہیں کہ یہاں پر کوئی سیاست کرے احتجاج اور ایسے دھرنوں کی جو پاکستان کو کمزور کرے. پاکستان کے سی پیک آنے سے پہلے جان بوجھ کر وہ دھرنے دیے گئے, جان بوجھ کر پاکستان میں جب پاکستان معاشی طور پر سٹیبل ہو چکا تھا, آئی ایم ایف سے جان چھڑا چکا تھا, اس وقت صاحب نثار کی قیادت میں ایسے فیصلے کیے گئے جس نے آج پاکستان کو اس حد تک پہنچایا. غریب کی روٹی, غریب کا چولہا چلتا تھا. پاکستان کی سٹاک ایکسچینج بہترین سٹاک ایکسچینج تھی, ڈالر کنٹرول میں تھا, مہنگائی پاکستان کی تاریخ کے کم ترین تھی. پاکستان کا ہر گھر یہ محسوس کرتا تھا کہ آنے والے دن خوشحالی کے ہیں. پھر اچانک اس طرح کے فیصلے ہوئے اور ان فیصلوں میں آپ ان کے تانے بانے ملائیں, ایک دھرنے ایک احتجاج کا اعلان ہوتا تھا, پھر اسی کے بعد فیصلے ہوتے تھے. ان فیصلوں میں عمران خان کو مسلط کیا گیا, وہ آئے, نہ غریب کا چولہا چل سکا. آج غریب کا چولہا اور پاکستان کی اکانومی, پاکستان کی صرف معیشت نہیں, پاکستان کا جو استحکام ہے اس کی بنیادیں ہلا کر رکھ دی گئی. پاکستان کے دوستوں کے ساتھ تعلقات جان بوجھ کر خراب کیے گئے. پاکستان میں معیشت کو جان بوجھ کر کمزور کیا گیا. بہت اہم ممالک جس میں سعودیہ ہو, چائنا ہو یا امریکہ, اس کو جان بوجھ کے ناراض کیا گیا اور پھر یہ کھیل کھیلا گیا. اور جب اس کو اقتدار سے اتار دیا گیا, پھر بھی ان کے دوست اور وہ لوگ